अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं यासीन। आप देख रहे हैं GS न्यूज़ UK और मैं हूं मोहम्मद शफीक अब्बासी। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी कालम निगार मियां मीर अहमद मसाना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना फ़कीरवाली के दबंग SHO नवाज भट्टो की दबंग कार्रवाइयाँ जारी। कत्ल के मशहूर मुकदमे में मतलूब दोषधारी मुल्जिमान धर लिए, जबकि एक और कत्ल के मुकदमे में मोहम्मद अबरार और अली अकबर को भी गिरफ्तार करने में कामयाब हो गए। जबकि दौरान गश्त मशकूक शख्स अली एजाज से 540 ग्राम चर्स भी बरामद करके मुकदमा दर्ज करके मुलजिम को पाबंद सलासल कर दिया। थाना फ़कीरवाली के दबंग SHO नवाज भट्टो ने मीडिया नुमाइंदगान को बताया कि इलाके को जराइम पेशा मंशियात फरोशी से पाक करना इनका मिशन है। जब से इन्होंने बतौर SHO थाना फ़कीरवाली के चार्ज संभाला, अल्लाह पाक ने इन्हें कामयाबियों से नवाजा है और थाना फ़कीरवाली ने दोषधारी मुल्जिमान असद और शाहिद जो कत्ल के मशहूर मुकदमे में मतलूब थे, इनको गिरफ्तार करने में कामयाब हो गए हैं। जबकि एक हाल मुकदमा कत्ल 302 के दोनों मुल्जिमान मोहम्मद अबरार और अली अकबर को भी गिरफ्तार कर लिया है और एक मंशियात फरोश से भी 540 ग्राम चर्स बरामद कर ली गई। SHO नवाज भट्टो का कहना था कि अवाम की जान माल की हिफाजत पुलिस की जिम्मेदारी है, जिससे हम गाफिल नहीं। उकाड़ा फाक मंजर से यूनिवर्सिटी ऑफ उकाड़ा के सरप्रसर मुख्तलिफ शोबा इजाज़त से ताल्लुक़ रखने वाले प्रोफेसर की क़यादत में इसराइल की बढ़ती हुई रियासी दहशतगर्दी फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी के खिलाफ रैली का इनेकाद किया गया, जिसमें शोबा LLB की HOD प्रोफेसर हामिद मुख्तार, प्रोफेसर काशिफ, प्रोफेसर जाहिद इकबाल ने शिरकत की। एहतजाज में यूनिवर्सिटी के गयूर तलबा तालिबात की कसीर तादाद ने हिस्सा लिया। एहतजाज में फ़लस्तीनी अवाम की बेपनाह मुसलसल कुर्बानी को याद किया गया। इसराइल की मुसलसल बमबारी पर इंसानी हकूक़ के लंबरदार की खामोश रवैये की शदीद मजम्मत की गई और हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा किया गया कि फ़लस्तीन की सियासी, सिफारती और माशी हमायत जारी रखें और फ़लस्तीन के साथ हर कदम पर शाना बशाना खड़े रहने का ऐलान करें। एहतजाज शुरा से खिताब करते हुए मिर्ज़ा सलीम ने तलबा से फ़लस्तीन की हर फोरम पर साथ देने का अहद लिया, जिसमें तलबा ने एक ज़ुबान होकर लब्बैक कहा। तलबा ने इसराइल के खिलाफ और फ़लस्तीन के हक़ में शदीद नारेबाजी की। बाद हज़ार फ़लस्तीन के शहदा और गाज़ियों के लिए दुआए खैर की गई। झेलम सैयद अयूब डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर झेलम नासिर महमूद बादशाह की कमांड में झेलम पुलिस की 2 मजीद अहम कामयाबियाँ। डकैती, मां कत्ल और अंधे कत्ल में मुलव्विस मुल्जिमान गिरफ्तार। DSP सदर मियां अब्दुल जब्बार की सरबराही में SHO मंगला कैंट नासिर मतलूब और टीम ने पहली कार्रवाई में 24 साला जवान के कत्ल में मुलव्विस 4 मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया। मुल्जिमान में हसीब अहमद, हसन अली, रोशान अहमद और दानियान अली शामिल है, जो मकतूल के साथ दोस्ताना ताल्लुकात रखते थे। मुल्जिमान ने ज़ाती रंजिश की बिना पर मनसूबाबंदी करके मकतूल तसद्दुक हुसैन को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मंगला कैंट पुलिस ने कलील वक्त में अंतिक मेहनत के बाद शातिर मुल्जिमान को टेक्निकल तरीके से ट्रेस करके गिरफ्तार कर लिया। DSP ऑर्गेनाइजर कोटाइम और टीम ने भी केस के मुतालिक अहम रोल अदा किया। मुल्जिमान से वक़्वा में इस्तेमाल होने वाला असलहा और 3 मोटरसाइकिल्स बरामद कर लिए गए हैं। जबकि दूसरी बड़ी अहम कार्रवाई में DSP सोहावा रफाकत अली की सरबराही में SHO सोहावा फारूक शब्बीर डार और टीम ने कार्रवाई करते हुए शहरी के डकैती, मां कत्ल में मुलव्विस मुल्जिम को गिरफ्तार कर लिया। वाक़े के फौरन बाद DPO झेलम नासिर महमूद बादशाह ने मौके का विजिट किया और SHO सोहाबा को वाक़े मुलव्विस मुल्जिमान की गिरफ्तारी का टास्क दिया। मुल्जिम की शनाख्त हसन अली के नाम से हुई है। मुल्जिम ने मकतूल असद अब्बास इसकी गाड़ी में इस्लामाबाद से लिफ्ट लिया। रास्ते में डकैती का मंसूबा बनाया। सोहाबा के इलाका बाग लहरी के करीब मौका पाकर मुल्जिम ने मकतूल को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। रकम लेकर फरार हो गए। मुल्जिम की दुरुस्त तौर पर शनाख्त परेड हो चुकी है। मुल्जिम से बर्रेमान जिस्मानी मसरूका रकम और वारदात में इस्तेमाल होने वाले असलहे की बरामदी का तहर्रुक जारी है। मुल्जिमान को ठोस शवाहिद के साथ चलान अदालत किया जाएगा। DPO झेलम की SP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद हसीब राजा को दोनों मुकदमात के चलान अहम शवाहिद के साथ पेश करने की हिदायत। कानून की अमलदारी के लिए संगीन नौयत के मुकदमात में मुलव्विस मुल्जिमान की गिरफ्तारी को यकीनी बनाया जाएगा। DPO झेलम ने दोनों वाक़यात को ट्रेस करने और मुल्जिमान की गिरफ्तारी अमल में लाने वाली पुलिस टीमों को शाबाश, तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनाम देने का ऐलान किया है। चित्राल की खूबसूरत वादी भेस्ती में पहाड़ों के दामन में वाक़ एक सियाहती मकाम है, जहां हर तरफ कुदरती तौर पर सब्ज़ घास उगे हुए हैं। इस जगह का मकामी लोग अशपार गारी कहते हैं, जहां गुजर बरादरी के लोग भेस्ती के अवाम का माल मवेशी चराते हैं और इनको इसके बदले कुछ एवज़ देते हैं। यहाँ ज़्यादातर लोग पिकनिक और सैर सपाटे के लिए आते हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे गुलहम्मद फारूकी अशपार गारी में मौजूद हैं और इस खूबसूरत मकाम के बारे में मज़ीद तफसील बताते हैं। जी बिल्कुल, इस वक्त हम सतह समंदर से तकरीबन 13,000 फुट बुलंदी के भी बैठे हैं और हम यहाँ पे शपाश गारी कहते हैं चरागाह को। और ये वादी अरकरी का जो खूबसूरत इलाका है बस्ती पेस्ती, ये पेस्ती का चरागाह है। यहाँ पे हमारे साथ हमारे दोस्त मुकामी लोग आए हुए हैं
اور یہاں پہ ان لوگوں نے جو مال مویشی ہے وہ گجر برادری کے لوگوں کو دیے ہوئے، اور گجر لوگ جو ہے ان کی مال مویشی چند روپوں کے عوض پالتے ہیں، تو وہ ادھر رہتے ہیں۔ تو ادھر ہم آگے ٹور پہ جا رہے ہیں، اور اس وقت ہم نے یہاں پہ جو پڑاؤ کیا تو جن کے گھر سے یہ میرا کیمرہ مین کا ذکر سے کہ تو دیسی مکھن ہے، یہ مکھن ہے، اور یہ جو روٹی ہے اس کو کیا کہتے ہیں مقامی زبان میں؟ شپناک موجی کہتے ہیں۔ شپنک موجی، یہ شپنک موجی کہتے ہیں۔ اب شپنک کا مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ شپنک پنیر، چلو ٹھیک ہے، اچھا ہوا، اس سے میرا مسئلہ حل کر دیا۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ پنیر میلا روٹی ہے، اور اس کو میرے خیال میں بریڈ کہتے ہیں آپ لوگ نا، بریڈ کہتے ہیں۔ اچھا اس کو کیا کہتے ہیں؟ چپوتی کہتے ہیں۔ چپاتی۔ تو چپاتی تو بڑی پتلی سی ہوتی ہے، یہ تو تقریباً 50 چپاتی کے برابر ہے، یہ طاقتور چیز ہے۔ اچھا ان کا نام چپاتی ہے، مگر یہ چپاتی نہیں لگتا ہے، بابائے چپاتی ہے میرا خیال لگتا ہے نا، کیونکہ یہ کم از کم چپاتی تو بڑی پتلی ہوتی ہے، اس کو اگر پھونک مارے تو ادھر جاتی ہے، تو اس کو میرے خیال میں کوئی چھوٹا بچہ اٹھا بھی نہیں سکتا۔ تو یہ ان لوگوں کی روایتی خوراک ہے، اور یہاں پہ انہوں نے چھ بنائے ہیں، یہاں زمین پہ بیٹھے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ دھوپ لگے مگر پھر بھی سردی لگ رہی ہے، لوگوں نے گرم سویٹر بنیان پہنا ہوئے ہے، یہاں پہ سردی ہے۔ اور ابھی ہم آگے جو جائیں گے تو آپ کو اور بھی حسین نظارے دکھا دیں گے۔ اور میرے خیال میں یہاں پہلے کبھی کوئی میڈیا آیا تھا کہ نہیں؟ سر ہم آپ کا شکر گزار ہے جو آپ پہلی دفعہ ادھر آئے ہیں، اور ہمارے مجبوری آگے گورنمنٹ کو دکھائے گا، تو گورنمنٹ سے ہمارا اپیل ہے کہ ہمارے ادھر خوبصورت جگہ ہے، ادھر آئے، اور ٹورسٹ سے گزارش ہے ادھر آئے دیکھیں، اور ہمارے ملک کے جو غربت ہے اس کو ختم کرے، آگے مائننگ بھی ہو رہے ہیں اس کو بھی دیکھیں۔ آج ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ ادھر آئے، بہت بہت شکریہ آپ کی۔ یہ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے کبھی میڈیا ہے نہیں ہے، اور ان لوگوں کا یہ مطالبہ ہے، درخواست ہے محکمہ سیاحت سے، ٹورزم ڈپارٹمنٹ سے، کہ وہ اگر ٹورزم کے نام پہ کروڑوں روپے سالانہ ارب روپے خرچ کرتے ہیں، تو ایسی پاکستان میں اس علاقے میں ایسی خوبصورت جگہ ہے جو ان ایکسپلور ہے، جو حکام کے ساتھ ساتھ میڈیا کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ٹورزم ڈپارٹمنٹ اور ٹورسٹوں کی نظروں سے بھی اوجھل رہا ہے۔ تو ان لوگوں کا یہ مطالبہ ہے کہ کم از کم ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو چاہیے کہ اس علاقے میں سہولیات فراہم کرے، اور لوگوں کو یہاں پہ ٹورسٹوں کو بلائے، تاکہ یہ علاقہ بھی ترقی کر سکے، اور اس سے ہمارا اس علاقے سے غربت کا بھی خاتمہ ہو سکے۔ آ جاؤ۔ ماشاء اللہ بہت زبردست، یہ جو پنیر ملا بریڈ ہے، اس کے اندر پنیر جو ڈالا ہوا ہے بہت زبردست ٹیسٹ ہے اس کا، اور اس کے ساتھ خالص دیسی مکھن بھی ہے۔ تو یہ مہمان نواز لوگ ہیں، جب بھی کوئی ٹورسٹ آتے ہیں، مہمان آتے ہیں، تو ان کو یہ لوگ اپنے یہ روایتی خوراک جو ہے پیش کرتے ہیں۔ آئندہ سال عام انتخابات میں اب صرف تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ دیں، انس حسین رضوی۔ جوانہ بنگلہ پر تاجدار ختم نبوت کانفرنس سے علامہ انس حسین رضوی کا خطاب۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر زیگم عباس عاجز کی رپورٹ کے مطابق تحریک لبیک پاکستان جوانہ بنگلہ کے زیر تمام مظفر گڑھ کے علاقے جوانہ بنگلہ پر تاجدار ختم نبوت کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے علامہ حافظ انس حسین رضوی نے خطاب کیا۔ علامہ حافظ انس حسین رضوی کا تاریخی استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ زندگی حضور کی غلامی میں گزاریں، جہاں اسلام امن کا درس دیتا ہے وہیں اسلام غیرت کا درس اور تلوار اٹھانے کا بھی حکم دیتا ہے۔ فلسطین کے ہزاروں مظلوم مسلمانوں کے شہید ہونے پر تمام مسلم ممالک کے حکمرانوں کی خاموشی پر بہت افسوس ہے۔ مسلم ممالک کو غیرت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ پاکستانی عوام کو چاہیے اب ووٹ صرف نظام مصطفیٰ کے لیے تحریک لبیک پاکستان کو دیں، تاکہ جس مقصد کے لیے ملک پاکستان بنایا گیا تھا وہ حقیقی معنوں میں پورا ہو۔ اس موقع پر تحریک لبیک پاکستان ضلع مظفر گڑھ ضلع جھنگ کی قیادت نے شرکت کی۔ عوام کی ایک بہت بڑی تعداد نے شرکت کی، علاقے کی فضا لبیک یا رسول اللہ کی صداؤں سے بلند کی۔ تھانہ رنگ پور پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے تھے۔ مانسہرہ ابراہیم سٹی رپورٹر عظیم الشان میلاد مصطفیٰ کانفرنس مرکزی جامع مسجد ابو تراب رشید آباد ہاتھی و بالا مانسہرہ میں انعقاد پذیر ہوئی، جس میں ملک بھر جیدہ علماء کرام پیران نظام نے شرکت کی اور اپنے خطابات سے عوام الناس کو مستفیض کیا۔ علماء کرام میں خطیب ہزارہ معروف عالم دین علامہ پیر سید عظم حسین شاہ ترمذی، ناظم اعلیٰ جامعہ سیدہ فاطمہ ضیاء الابنات کوٹکے مانسہرہ علامہ مفتی سید وسیم الحسن شاہ کاظمی نے بیان فرمایا۔ اس موقع پر خصوصی طور حاجی محمد صالحین صاحب، پیر طریقت پیر زرات احمد چشتی صاحب، صدر شباب اسلامی ہزارہ ڈویژن
صاحبزادہ تنویر چشتی، علامہ پیر سید نثار حسین شاہ کاظمی، علامہ مولانا پیر سید مبارک حسین شاہ، علامہ پروفیسر پیر سید اختر علی شاہ صاحب بکریاں شریف، علامہ پیر سید مفتی وسیم الحسن شاہ صاحب، علامہ پیر سید گل بادشاہ سرکار بانڈا پیرا، حضرت علامہ پیر سید نثار حسین شاہ صاحب بیداری، حضرت علامہ مولانا عامر شہزاد مجددی صاحب، حضرت علامہ مولانا پیر سید سیف اللہ شاہ، علامہ مولانا عقیل احمد چشتی، علامہ مولانا عبد الوہاب ہارونی ضیائی صاحب پیر طریقت، پیر میاں حسن الرحمان صاحب آستانہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ، حضرت علامہ مولانا راشد علی ضیائی، حضرت علامہ پیر سید آصف حسین ضیائی، قاری شمس الاسلام شمسی صاحب کشمیری محلہ، محترم ارشد عباسی گولوڑی صاحب، قاری عدیل احمد نعیمی صاحب، علامہ سید مقبول حسین شاہ نے شرکت کی اور اپنے خیالات کے اظہار کی۔ آخر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ پیر سید عزم حسین شاہ ترمذی نے کہا کہ میں بہترین کانفرنس کروانے پر علامہ محمد راشد ضیائی اور ان کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ پاک اس مرکز کو آباد شاد رکھے اور ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ You're watching GSTV UK. Keep watching.